بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ قرار دی گئی، اور 13ویں پارے میں ایک سورت ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام پر ہے، سورہ ابراہیم. اور یہ سورہ مبارکہ کوئی طویل سورتوں میں سے نہیں ہے، بلکہ ایک متوسط سورتوں میں سے ہے، اور کل 7 رکوعوں پر اور 52 آیات پر مشتمل ہے. البتہ اس کا ایک رکوع وہ چھٹا بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور اسی مناسبت سے اس سورت کا نام بھی سورہ ابراہیم ہے، چونکہ اس میں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے پہلوؤں کو اجاگر کیا گیا ہے. چنانچہ ان کی زندگی کا ایک پہلو یہ سمجھایا کہ اللہ جل جلالہ نے ابراہیم علیہ السلام کو اولاد کی دولت سے نوازا، مگر بڑھاپے میں، جوانی کے زمانے میں اولاد اللہ نے نہیں دی. سمجھ میں یہ بات آئی کہ اللہ تبارک تعالی فعال لما یرید ہے، جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. مصلحت حکمت اللہ ہی جانتا ہے، لہذا کوئی بھی جبر کر کے اللہ سے کوئی شے نہیں منوا سکتا، نہیں لے سکتا. اللہ کے پیغمبر ہیں، جلیل قدر نبی ہیں، لیکن اللہ پاک سے ساری زندگی اولاد مانگتے رہے مانگتے رہے مانگتے رہے، بڑھاپے میں جا کر اللہ تبارک تعالی نے اولاد عطا فرمائی. تو پتہ یہ چلا کہ دعا کی قبولیت میں جلد بازی آدمی نہ کرے کہ میں ابھی کروں اور ابھی دعا قبول ہو جائے. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی نمونہ ہے، کچھ تحمل کرو، کچھ برداشت کرو. مصائب اور تکلیفیں اور پریشانیاں ہیں، تو ان مصائب اور پریشانیوں اور تکلیفوں کو بھی تم برداشت کر لو. اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے یہ امتحان ہوا کرتا ہے، تو اولاد کا نہ ملنا بھی اللہ کی جانب سے امتحان ہے، اور ملنا بھی پھر امتحان ہے. اب جب اولاد اللہ نے عطا فرمائی، تو ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا شکر کیسے ادا کیا، اس میں بھی ہمارے لیے ایک بہترین سبق ہے. وہ کیا؟ الحمد للہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق. ساری کی ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے کہ جس نے مجھے اولاد عطا فرمائی، یعنی اسماعیل اور اسحاق دو بیٹے دیے، لیکن کبر بڑھاپے کے زمانے میں عطا کیے. تصریح فرمائی، اس اللہ نے میرے ساتھ احسان کیا کہ بڑھاپے کے زمانے میں اللہ نے مجھے اولاد دی، میں اللہ کے اس فیصلے پر بھی راضی ہوں. اور لفظ کہا وہب لی، جس نے مجھے ہبا دی. ہبا کہتے ہیں گفٹ کو، بغیر کسی استحقاق کے جو چیز ملے اس کو ہبا کہا جاتا ہے. تو میں اس کا گویا کہ مستحق نہیں تھا، یہ اللہ کا محض احسان اور فضل ہے. تو اولاد اللہ کا احسان اور فضل ہے. ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا اسوہ حسنہ ہمیں یہ سمجھا رہا کہ اس میں ہمارا کمال نہیں، یہ محض اللہ کا احسان اور فضل ہے. تیسری بات یہ سمجھ میں آئی، ان ربی لسمیع الدعاء،
ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے میرا رب بے شک دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے، گو کہ جوانی میں قبول نہ کی مگر بڑھاپے میں تو اللہ نے مجھے قبولیت سے نوازا۔ پتہ یہ چلا کہ اللہ سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، ہر وقت اللہ سے پر امید رہنا چاہیے، جیسا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا کہ ان ربی لسمیع الدعاء، بے شک میرا رب خوب دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ بڑی تاکید کے ساتھ یہ جملہ بولا اور اللہ کی ذات عالی پر توکل اور بھروسہ کرتے ہوئے بولا۔ تین باتیں ہو گئیں۔ چوتھی بات، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد کی صفت سے، اولاد کی دولت سے، اولاد کی نعمت سے نوازا، اب اولاد کے لیے اللہ سے دعائیں کیسے مانگنی چاہیے، یہ بھی ابراہیم علیہ السلام کا اسوہ حسنہ ہے، یہ بھی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی نمونہ ہے۔ رب اجعلنی مقیم الصلاح، اے اللہ مجھے نماز کا پابند بنا۔ پتہ یہ چلا کہ جو دعا انسان کسی دوسرے کے لیے کرتا ہے وہ پہلے اپنے لیے بھی کرنی چاہیے، میری بھی ضرورت ہے، میں دوسرے کے لیے شفا کی دعا کرتا ہوں، اے اللہ مجھے بھی بیماری سے بچانا، میں دوسروں کو پریشانی سے دور کرنے کے لیے دعا کرتا ہوں، اے اللہ مجھے بھی پریشانی سے بچانا۔ معنی یہ ہے کہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے تو انسان دعا کا آغاز اپنے سے کرے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ، اے اللہ مجھے نماز کا پابند اور نماز کو قائم کرنے والا بنا دے۔ قائم کرنے کا مطلب نماز کو مکمل فرائض و واجبات اور سنت اور مستحبات اور وضو کی مکمل رعایت کے ساتھ نماز ادا کرنے والا بنا دے، یہ ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں اپنے لیے۔ جبکہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے پیغمبر ہیں، کیا بھلا کوئی نبی نماز چھوڑ سکتا ہے، کیا بھلا کوئی نبی اللہ کا حکم چھوڑ سکتا ہے، اور نبی بھی ابراہیم جیسا خلیل کیا وہ اللہ کا حکم چھوڑ سکتا ہے، یہ امت کے لیے نمونہ ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ۔ اور اب کہا ومن ذریتی، اے اللہ میری اولادوں کو بھی نماز کا پابند بنا، تو ہم بھی اپنی اولادوں کے لیے پابندی صلات کی دعا کیا کریں، پابندی نماز کی اللہ سے دعا مانگا کریں، اے اللہ مجھے بھی اور میری ذریت اور میری اولادوں کو بھی نماز کا پابند بنا اور ان کو بھی نماز کو قائم کرنے والا بنا۔ پتہ یہ چلا کہ نماز اسلام کے اہم ارکان میں سے ہے اور اہم رکن ہے، کہ جب بندہ نماز پر آ جائے تو اسلام کے باقی احکام خود بخود زندہ کر لے گا، اگر نماز درست ہو جائے تو۔ اس لیے کہا میری اولاد کو نماز کو قائم کرنے والا بنا، باقی کوئی دعا نہیں کی، کہ نماز وہ بڑی عبادت ہے کہ اگر یہ درست ہو گئی اور اس کو قائم کرنے والا آدمی بن گیا تو اس کے اخلاق بھی اچھے ہو جائیں گے، اس کے معاملات بھی اچھے ہو جائیں گے، اس کی معاشرت بھی اچھی ہو جائے گی، اس کی سیاست بھی اچھی ہو جائے گی، اس کی زندگی کے تمام شعبے درست ہو جائیں گے۔ اور ان کا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ نماز کے ساتھ۔ نماز اہم چیز ہے اور یہ نماز بڑی مرکزی عبادت ہے، کہ جب اس پر انسان کاربند اور پابند ہوتا ہے تو اللہ پاک اس کے اخلاق کو بھی اچھا کرتا ہے، اللہ اسے گناہوں سے بچنے کی بھی توفیق دیتا ہے۔ اس لیے بس ایک ہی دعا کی کہ اے اللہ میری اولاد کو نماز کا پابند بنا، ربنا وتقبل دعا، اے اللہ بے شک، اے اللہ جب تو دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے تو اے میرے رب، اے ہمارے پروردگار، میری دعا کو بھی تو قبول فرما لے۔ تو پتہ یہ چلا کہ دعا کی قبولیت میں یہ بھی کہنا چاہیے، اے اللہ میری دعا کو قبول فرما لے۔ ربنا اغفر لی ولی والدی، دوسری دعا وہ بھی بڑی اہم ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی، اے اللہ میرے گناہ بھی معاف فرما، اغفر لی، اے اللہ بخش دے میرے گناہوں کو۔ حالانکہ نبی کا گناہ گناہ نہیں ہوتا، نبی گناہ نہیں کرتا، گناہ سے معصوم ہوتا ہے۔ عصمت انبیاء کا عقیدہ متفق علیہ عقیدہ ہے، پوری امت مسلمہ کا عقیدہ ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں، پاکیزہ ہوتے ہیں۔ پھر بھی کہہ رہے امت کو سبق سمجھانے کے لیے
کہ مجھے اور آپ کو کس قدر اللہ سے استغفار کرنے کی ضرورت ہے. ربنا اغفر لی, اے اللہ میرے گناہ معاف فرما دے. ولی والدیا, اور میرے ماں باپ کے گناہوں کو بھی معاف فرما دے. پتہ یہ چلا کہ دعا جب بخشش کی بھی کرو نا تو اپنے آپ کو پہلے لاؤ. ربنا اغفر لی, اے اللہ میرے گناہ معاف فرما. ولی والدیا, اور اے اللہ میرے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما. او وللمومنین, سارے ایمان والوں کے گناہوں کو معاف فرما. پتہ چلا جب انسان اپنی دعا میں سارے ایمان والوں کو یاد رکھتا ہے تو وہ دعا زیادہ قبولیت کے مستحق ہو جایا کرتی ہے. حدیث میں آتا ہے جو آدمی سارے مومنوں کے لیے استغفار کرتا ہے تو ہر مومن مرد اور عورت کے بدلے میں اللہ اس کو نیکی عطا فرماتا ہے, اور اللہ اس کو مستجاب الدعوات کر دیتا ہے. اس کی دعا کو اللہ قبول کرنے لگ جاتا ہے, اور اس کی وجہ سے اللہ دوسروں کو رزق عطا کرتا ہے. جو کیا کرے, مسلمانوں کے لیے دعا کرے. تو مسلمانوں کے لیے دعا کرنے کا مطلب پتہ کیا ہوا؟ مسلمانوں کے ساتھ بھلائی کرنا. مجھے بتاؤ, آپ کسی آدمی کے ساتھ چلتے میں پھرتے میں حاجت مند ضرورت مند اس کے ساتھ آپ نے مدد کی تو آپ نے اس کی بھلائی کی کہ نہیں کی؟ یہ آپ نے اس کی دنیا کی ضرورت کو پورا کیا, اور آپ بخشش کی دعا کر رہے ہیں, اے اللہ سارے مسلمانوں کو بخشش فرما, سارے گناہ مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرما. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے اس مسلمان کے آخرت, اس مسلمان کی آخرت کی ضرورت کو آپ نے پورا کیا. اس لیے اس پر یہ اجر ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی دعا کو ضرور قبول کرے گا. یوم یقوم الحساب, جو حساب کا دن ہوگا, اے اللہ اس دن میرے بھی میرے ماں باپ کے بھی اور سارے مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرما. یہاں ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کے لیے بھی دعا کی ہے. بہرحال جب اللہ کی طرف سے بات طے ہو گئی کہ انہوں نے اسلام نہیں لانا اور ایمان نہیں لانا اور آپ کے دین پر نہیں چلیں گے, تو پھر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے لیے دعا کرنے کو ترک کر دیا تھا. اللہ پاک مجھے بھی آپ کو سب کو عمل کی توفیق عطا.